قبضہ مافیا کے خلاف محکمہ اینٹی کرپشن اور ضلع انتظامیہ کا مشترکہ آپریشن، 6 کروڑ روپے مالیت کی سرکاری اراضی قبضہ مافیا سے واگزار، نذیر گارڈن ہربنس پورہ میں 4 کنال اراضی پر دکانیں تعمیر کی جا رہی تھیں۔ شہری ایل ڈی اے سے تنگ، پاکستان سٹیزن پورٹل پر شکایات کے انبار لگ گئے، ایل ڈی اے کو 7,815 شکایات موصول، ای جی ایل ڈی اے کا کہنا ہے کہ اب تک 98% درخواستوں پر عمل درآمد کر چکے ہیں۔